نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبس منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وقال الحق سبحانه وتعالى له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء لائق التكريم سامعين مكرم الله عز الجلال ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہیں وہی قادر مطلق ہے وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا صداقت و عدالت پر مبنی اللہ عز و جلال کی کلمات ہیں اور حق بھی وہی ہے جس کو اللہ عز و جلال نے قرآن بنا کے نازل کر دی مالک الملک نے جہاں کائنات کو بنایا ہے وہاں اس کو صحیح راستہ دینے کے لیے انبیاء اور رسل کو بھیجوایا ہے انبیاء اور رسل نے اسی حق کی تلقین بھی کی دعوت بھی دی اور تبلیغ بھی کی بلکہ انسانیت کو اس کی حقیقی زندگی سکھانے کے لیے ہی ان ہستیوں نے ساری محنتیں کی دنیا کی تمام فتنوں اور مصیبتوں اور فسادوں کو اگر بغور دیکھا جائے تو اس کا بنیادی اور بڑا سبب یہ ہے کہ جب انسانیت حق سے دور ہو جاتی ہے تو پھر زمین میں فساد بھی مچاتی ہے پھر وہ باطل کو سینے سے بھی لگاتی ہے پھر وہ باطل کا پرچار بھی کرتی ہے اور وہ مصیبتیں اور دکھ اور پریشانیاں پھر اسے آ جاتی ہیں جس کا اس نے کبھی تصور نہیں کیا ہوتا لیکن بنیاد یہ ہوتی ہے کہ انہوں نے راہ حق کو چھوڑ دی
बुनियाद ये होती है कि उन्होंने अपनी ख्वाहिशात को हक पर मुकद्दम कर दिया, हक को तरजीह नहीं दी बल्कि अपनी ख्वाहिशात और तमन्नाओं को तरजीह दी। एक मुसलमान के लिए इसलिए जानना ज़रूरी है कि हक किसको कहते हैं। मैं और आप किस चीज़ को हक समझे बैठे हैं, क़ुरान किसको हक कह रहा है, अल्लाह ज़ुल जलाल किस चीज़ को हक कह रहे हैं। इस बात को भी जानना ज़रूरी है कि रूए ज़मीन पर बसने वाले हर इंसान के लिए हक इख्तियार करने का फ़ायदा उसे क्या मिलेगा। और तीसरी ये बात भी इंसान को जाननी चाहिए कि हक वाली ज़िंदगी, हकीकत वाली ज़िंदगी इंसान को नसीब कैसे होती है। अगर वो राह बातिल पे चला हुआ है तो वापस राह हक की तरफ कैसे आ सकता है। तो आइए सबसे पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि हक किसको कहते हैं। उलमाए उम्मत कहते हैं, मा यदुल्लु अला इहकाम अश्शय व सहती, हर वो चीज़ जो उम्दा और मजबूत और मुस्तहकम हो उसे हक कहते हैं। इमाम इब्न जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अल हक अस्सवाब अस्सहीह, हर वो चीज जो सही हो, जिसको अल्लाह ज़ुल जलाल ने सही कहा है उसे हक कहेंगे। उलमाए उम्मत ने हक के बारे में ये बात भी बयान की है, जैसे कि इमाम खिताबी रहमतुल्लाहि अलैहि फरमाते हैं, अल हक हुवल मुतहक्किक कौनन व वुजूदन व कुल्लु शैइन सह वुजूदुहु, हर वो चीज जिसका वजूद सही हो, जो साबित हो जाए उसको हक कहते हैं। मैं 10,000 बातें करता हूं, अगर वो कुरान और सुन्नत से साबित नहीं है तो वो हक नहीं हो सकता। हक बात वही होगी जो कुरान से साबित हो जाए, जो अल्लाह के रसूल के फरमान से साबित हो जाए, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से साबित हो जाए। कुरान मजीद ने हक के कोई 18 मानी बयान किए। अगर गौर किया जाए तो अल्लाह जलाल ने कुरान मजीद के अंदर 283 मरतबा इस कलमे को उतारा है। आखिर अल्लाह जलाल ने इतनी मरतबा इस कलमे को नाजिल करने का मकसद क्या है कि लोग हक की तरफ पलट के आ जाएं और अपनी ज़िंदगी को हक वाली और हकीकी ज़िंदगी बना लें। मेरी और आपकी ज़िंदगी में हक की तलाश कैसे मुमकिन है, उसका पहला ज़ाब्ता ये है, जो बात अल्लाह की तरफ से आएगी वो हक होगी, जो किसी इंसान ने कह दी है वो अल्लाह की कलाम के मुकाबले में कभी भी हक नहीं हो सके। ज़ालिका बिअन्नल्लाहा हुवल हक व अन्नमा यदउन मिन दूनिही हुवल बातिल, अल्लाह अज़्ज़ुल जलाल की ज़ात हक है, उसकी कलाम भी हक है, उसके अवामिर भी हक है, उसके फैसले भी हक हैं,
अल्लाह जलाल के अलावा जो लोग किसी को पूजते हैं या किसी की बात को मानते हैं या किसी के हुक्म को अल्लाह के हुक्म से बड़ा समझते हैं, यही बातिल है। हक सिर्फ वही होगा जिसको अल्लाह ने बयान किया है। कुरान मजीद ने एक दूसरी बात भी बयान की है, लहू दावतुल हक والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء। अल्लाह की तरफ बुलाना जो है ये हक है, इसलिए दुनिया में जो बात करता नजर आए अगर तो वो मखलूक को खालिक से मिलाने की बात कर रहा है, मखलूक को खालिक की जन्नत का वारिस बनाने की बातें करता है, समझ लेना ये हक की गुफ्तगू करता है। जो शख्स मखलूक को अल्लाह की तरफ बुलाए, समझ लेना ये हक बात कह रहा है। और जो शख्स अपनी तरफ बुलाए कि मेरी तरफ आओ, मैं ये हूं और मैं वो हूं, समझ लेना ये बातिल की दावत दे रहा है। क्योंकि कुरान मजीद ने एक उसूल दे दिया है, या अय्युहर रसूल बल्लिग मा उन्ज़िल इलैक मिन रब्बिक फइन लम तफ़अल फमा बल्लगत रिसालतह والله يعصمك من الناس। मेरे महबूब, आपकी जिम्मेदारी ये है कि आप पहुंचा दें लोगों तक पैगाम। कौन सा पैगाम, किसका पैगाम? मैं انزل اليك من ربك, जो अल्लाह हज़रत जलाल ने आपकी तरफ पैगामात भेजे हैं उसको लोगों तक पहुंचाइए। ये मेरे बाप दादा की बात है, ये मेरे फलां की बात है, ये बहुत पढ़े लिखे इंसान की बात है, भला मोहम्मद मुस्तफा से बढ़ के भी किसी की बात हो सकती है? जब उससे बढ़ के किसी की बात नहीं हो सकती तो उस हस्ती को भी ये कहा गया है कि आपने भी अपनी उम्मत को दावत देनी है, तबलीग करनी है, नेकी की बात बतानी है, तो वो बात बताइए जो अल्लाह ने आपकी तरफ उतारी है। तो ये कायदा याद रहना चाहिए, जो शख्स अल्लाह की तरफ बुला रहा होगा उसकी बात सच्ची भी होगी और वो हक बात कह रहा है। जो अपनी शख्सियत की दावत दे रहा है, अपने बाप दादा की दावत दे रहा है, अपने किसी और महबूब की दावत दे रहा है, यह हक नहीं होगा। क्योंकि हक यह है कि जिस रब ने हमें पैदा किया है उसकी बात की जाए, जिस रब ने हमें नेमतें दी हैं उसके तस्करे किए जाएं, जिस रब ने हमें हिदायत दी है उससे मजीद हिदायत तलब की जाए, जिस रब ने हमें इस दुनिया में बेशबहा नेमतों से नवाजा है उसका शुक्र अदा किया जाए। जब उसके साथ इंसानियत को जोड़ेंगे तो इंसानियत के अंदर वकार और सुरूर आएगा। लेकिन अगर आप किसी इंसान के साथ किसी को जोड़ते हैं तो फिर इंसान तो गलत भी हो सकता है, सही भी हो सकता है। हक बात वो है जो अल्लाह ने कुरान बना के उतार दी, लहू दावतुल हक, उसकी बात में कभी झोल मुमकिन नहीं है, उसकी दावत ही हक की दावत है। कुरान मजीद ने एक तीसरा माना भी बयान किया है, وَنَزَعْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا فَقُلْنَا هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ فَعَلِمُوا
أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. اللہ تعالیٰ قیامت کے دن بھی وَنَزَعْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا ہر امت سے گواہ لے کے آئیں گے, آؤ بھی تم گواہی دو. انبیاء گواہی دیں گے. وَنَزَعْنَا مِن كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا فَقُلْنَا هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ اپنے اپنے دلائل پیش کرو. کچھ لوگ دنیا میں بھی مانتے ہیں, خوش نصیب ہیں جو مانتے ہیں, کچھ قیامت کو مانیں گے لیکن وہ مانا کام نہیں آئے گا. فَعَلِمُوا أَنَّ الْحَقَّ لِلَّهِ کتنے ایسے مسلمان ہیں جو جانتے ہیں توحید کو خالص کیے بغیر نجات نہیں, عبادت کے لائق صرف ایک ہی ذات ہے. کچھ لوگ وہاں جا کے مانیں گے لیکن کوئی کام نہیں آئے. وَغَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ اور جو وہ دنیا میں گھڑتے ہوتے تھے یہ نام رکھ لیا, جیسے مشرکین مکہ نے لات منات عزہ اور حبل اور اس طرح کے ناموں کو پوجا. يَفْتَرُونَ قرآن کہتا ہے سمیتموہا انتم وآباؤکم یہ تمہارے باپ دادا نے نام رکھے ہیں. ما انزل اللہ بها من سلطان اللہ عزوجل جلال نے اس طرح کے نہ نام اتارے ہیں اور نہ ہی ان کی طرف جانے کا حکم ہی دیا. تو حق سے مراد اللہ کی ذات ہے, حق سے مراد لا الہ الا اللہ توحید ہے. ہر وہ بات جو توحید میں خلل ڈالنے والی ہے وہ حق بات نہیں ہو سکتی. میں کبھی اس حدیث کا وزن آپ کے سامنے رکھوں کہ اللہ کے رسول نے کتنی بڑی بات کہہ دی. فرمایا وَإِن قُطِعْتَ أَوْ حُرِّقْتَ میرے صحابی تیرے ٹکڑے کر دیے جائیں, تجھے آگ میں جلا دیا جائے, راکھ تیری بنا دی جائے, شرک برداشت نہ کرے. کتنی بڑی بات کہ انسان کے ٹکڑے ہو جائے اور انسان جل کے راکھ ہو جائے لیکن شرک پہ کمپرومائز نہ کرے کہ شرک میں مانتا ہوں, توحید پہ کمپرومائز نہ کرے کہ میں توحید چھوڑتا ہوں, شرک کے قریب نہ جائے. تو حق اللہ عز و جلال کی ذات ہے, اللہ کی توحید یہ حق ہے, لا الہ الا اللہ اس کی دعوت حق ہے, اللہ کی طرف بلانا یہ حق ہے, اور قرآن نے چوتھا معنی بھی حق کا بیان کیا ہے. فَقَدْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَسَوْفَ يَأْتِيهِمْ أَنبَاءُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ. حق سے مراد قرآن مجید بھی, بات وہی حق ہوگی جس کو قرآن نے بیان کیا ہے, جس کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کر دیا ہے. فَقَدْ كَذَّبُوا بِهِ اللہ عزوجل جلال فرماتے ہیں فَقَدْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ مشرکین نے اس قرآن کو کا ایک تو انکار کیا تھا جو حق اللہ نے اتارا تھا جب ان کے پاس آ گیا. فَسَوْفَ يَأْتِيهِمْ أَنبَاءُ مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ کوئی بات نہیں, ذرا انتظار کر لیں, قیامت کا دن آنے والا ہے. جو یہ مذاق کیا کرتے تھے قرآن کے ساتھ اور قرآن مجید کے احکامات کو پسے پشت ڈالتے تھے, یہ ساری خبریں قیامت کے دن اللہ عز و جلال ان کے سامنے لے آئیں. اس دن پھر کہیں گے ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك
छोटी सी छोटी नेकी और छोटी सी छोटी बुराई, ये अल्लाह जलाल के फरिश्ते लिख रहे हैं। क़यामत को नामे अमाल खुलेगा, हर चीज़ उसके अंदर होगी और बंदा कहेगा क्या है इस किताब को, ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरा, इसने कुछ चीज छोड़ी नहीं है। वजदू मा अमिलु हाज़िरा, एक एक अमल जो है वो इंसान के सामने आएगा, एक एक अमल। इंसान इनकार भी करना चाहेगा तो इंसान के हाथ पांव बोलेंगे, इंसान का जिस्म बोलेगा। उस दिन इंसान ये भी कहेगा तो तुम क्यों हमारे खिलाफ गवाही दे रहे हो, तुम्हें जुबान कैसे मिल गई, हाथ कभी बोलते, कभी पांव बोलते। उस दिन जवाब ये मिलेगा, अंतकन अल्लाहुल्लज़ी अंतक कुल्ल शय, जब तुम गलत बयानी कर रहे हो तो अल्लाह ने जुबान हमें दी है जिसने हर एक चीज को जुबान दी। उस दिन तो कोई इनकार नहीं कर सकेगा, द डे ऑफ जजमेंट, जिस दिन एक एक चीज खुल के सामने आ जाएगी, इनकार की गुंजाइश बाकी नहीं बचेगी, कोई छुप नहीं सकेगा। ला तराफी है आई वजन वाला अंता, कोई ओट नहीं होगी, कोई छुपने की जगह नहीं होगी, कोई दरख्त नहीं होगा, कोई घाटी नहीं होगी, चटियल मैदान में सारी दुनिया एक एक शख्स नजर आ रहा हो और सबके सामने ये दुनिया के हिसाबात खुलेंगे, सिवाय उसके कि जिन पे अल्लाह की रहमत होगी, अल्लाह छुपा के हिसाब लेगा और छुपा के जन्नत भिजवा देंगे। और ये वो होगा जो दुनिया में किसी के ऐबों पे पर्दा डालता है, अल्लाह छुपा के कहेंगे अवलमक अब्दी, बताओ तूने गुनाह किए हैं जो लिखे हैं मेरे फरिश्तों ने, को गलत तो नहीं लिखा, कहेगा नहीं अल्लाह मैंने गुनाह किए थे। अल्लाह फरमाएंगे चुपके से जन्नत चले जाओ, तुम भी पर्दा पोशी करते थे, मैं भी छुपा के तुम्हें जन्नत भिजवा रहा हूं। हक का पांचवा माना यह है, हक वो है जिससे इस्लाम बुलंद हो। एक इंसान दुनिया जहान का फिलोसफर बन जाए और इस्लाम और अहले इस्लाम पे हिट करता है, ये कभी हक बात नहीं करेगा, ये जालिम दुश्मन है इस्लाम का, इसने इस्लाम को समझा ही नहीं है। इसकी जुबान पे अगर अल्फाज आते हैं तो मुसलमानों के खिलाफ ही आते हैं, इसकी जुबान पे कभी यहूदियों के बारे में बात नहीं आई, कभी ईसाइयों के बारे में बात नहीं आई, कहीं जालिमों के बारे में बात नहीं आई। जब भी ये बात करेगा मुसलमानों के खिलाफ और इस्लाम के खिलाफ, मुसलमानों को ये करना चाहिए, देखें वो काफिर क्या कर रहे हैं। मुआजना तो उस वक्त किया जाता है जब मुआजना बनता हो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये अल्लाह हज़्ज़ जलाल की नेमत है, कुरान की रोशनी में कुरान खुद कहता है اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي, इस्लाम तो नेमत है। انا كنا اذل قوم فاعزنا الله بالاسلام, उमर तो कहा करते थे हमें अल्लाह ने इज्जत ही दी है तो इस्लाम की वजह से, हम तो जलील तरीन लोग थे, छोटा सा पत्थर मिलता उसको सजदा करते, चलते चलते बड़ा पत्थर नजर आता है इसको फेंक देते, नया रब बना लेते, उसके आगे और अच्छा पत्थर मिलता है इसको भी फेंक के उसको सजदा करते, हम तो जलील तरीन लोग थे, अल्लाह ने हमें इज्जत से नवाजा है तो इस्लाम की वजह से। فَمَهْمَا نَطْلُبُ الْعِزَّ بِغَيْرِ مَا أَعَزَّنَا اللَّهُ بِهِ أَذَلَّنَا اللَّهُ, अगर हमने इस्लाम को छोड़कर किसी और रास्ते से इज्जत चाही तो वो दोबारा जलील करने पर भी कादिर है। आज यही वजह है कि मुसलमानों को अपनी इज्जत का ख्याल नहीं रहा, ये गैरों के पीछे लग के गैरों के गुन गाते नजर आते हैं, मुसलमानों की तारीख भी इन्हें याद नहीं, इन्हें पता ही नहीं है कि कौन से लोग थे वो जिन्होंने इस्लाम को हम तक पहुंचाया, इन्हें इस बात की खबर ही नहीं है कि इस वतन अजीज में भी इस्लाम आया तो कैसे आया। मस्क शुदा तारीख, बिगड़ी हुई तारीख ये पढ़ते पढ़ाते हैं, इनके इल्म में हो कि 25 सहाबा हिंदुस्तान में आए, इनके इल्म में अगर हो 41 ताबईन यहां आए, इनके अगर इल्म में हो कि 18 तबे ताबईन आए तो इनकी होश में टिकाने आए कि कौन सा दीन सहाबा लेके आए थे, कौन सा दीन ताबईन लेके आए थे,
कौन से दिन तब ताबीन लेके आए थे, खैर القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم। ये जुबाने नबूवत बोल रही है, लोगो कायनात में सबसे बेहतरीन लोग वो हैं जो मोहम्मद मुस्तफा के साथी है, फिर वो हैं जिन्होंने उन साथियों का साथ दिया ताबीन हैं, फिर वो लोग हैं कायनात के बेहतरीन जो सहाबा के साथियों के साथी बने। इसके बारे में अल्लाह के रसूल ने फैसला कर दिया है, इससे बड़ा फैसला तो दुनिया के अंदर नहीं हो सकता। तो हक ये है जो इस्लाम की बात करता है, जो गैरों की फजीलतें बयान करता है वो कभी हक बात नहीं करता, जो गैरों के इशारे पे चलता है कभी हक बात नहीं करता, जो लाइलग होता है कभी हक बात नहीं करता। हक बात वो है जो इस्लाम ने पेश की है। सलाम है ही सलामती से, सलामती वाली बात हो ही सकती है वो जिसको इस्लाम पेश करता है। अमन ईमान से है, अमन वाली बात कर ही वो सकता है जिसका ईमान मजबूत होता है। उखाड़ पिछाड़ और फितना फसाद हमेशा वो बपा करता है जिसके ईमान में कमी होती है। मोमिन तो अमन पसंद होता है, मोमिन तो सलामती चाहता है, वो तो फसाद नहीं चाहता। यही वजह है कि आज रुवे जमीन पर कोई ऐसा इंसान नहीं है, आसमान की नीलगुच छत के नीचे आज तक ना कोई कर सका। 86 जंगे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लड़ी हैं, लेकिन 86 जंगों में 1060 लोग एक्सपायर हुए। आज एक एक इंसिडेंट में हजारों लोग मारे जाते हैं, लेकिन सैयदुल मुरसलीन ने 86 जंगे करने के बाद 1060 लोग एक्सपायर हुए, जिनमें सहाबा भी शहीद हुए और काफिर भी जहन्नम वासिल हुए। हक अल्लाह की जात है, हक तौहीद है और हक कुरान है। अल्लाह की तरफ बुलाना हक है, कुरान हक है, और अल्लाह अज़्ज़ल जलाल ने एक हक का माना पांचवा यह भी बयान किया है। छठा, हक का माना अदल भी है। अदल और इंसाफ की बात हक होती है, अदल से इंसाफ से हटी हुई बात कभी हक नहीं हो सकती। और मैं यहां रुक के गुजारिश करना चाहूंगा, अगर कायनात के अंदर लोग तीन काम कर ले, जो बोले वो हक बोले, वैजा कुल तुम फादिलो, जब की बात करो तो अदल की बात करो, जब वो की अमल करे तो अदल के मुताबिक करे, वहीदा हकम तुम बेनासी, जबकि फैसला तुम्हारे हाथ में आए तो अदल के मुताबिक फैसला करो। जब कायनात के हर फर्द की मोहब्बत और नफरत का मेयार अदल बन जाए, मोहब्बत इसलिए नहीं कि मेरी अकीदत है, नफरत इसलिए नहीं मेरी मुखालिफत है, मेरी मोहब्बत मेरी नफरत का मेयार ये होना चाहिए मैं अल्लाह को राजी करना चाहता हूं, मैं अदल के मुताबिक मोहब्बत करूं। ये तीन चीजें जिस कौम के अंदर आ जाएं, ये कौम कभी जलील नहीं होगी, ये कौम कभी गिरती नजर नहीं आएगी, ये कौम मिन हैसुल कौम तमाम अकवामों मिलल से बुलंद होगी, अजमत वाली होगी। वो कैसे इंसान थे सहाबाए किराम, किस तरह भाई है उमर रजी अल्लाह तआला अन, मुसअब बिन उमैर भाई को बांधा हुआ है और भाई कह रहा है जरा इसको कस के बांधना, इसकी मां बड़ी अमीर है, फिदिया बहुत देगी। वो कह रहा तुम मेरे भाई नहीं हो, कहा मोहम्मद मुस्तफा को तुम मानते नहीं, तुम मेरे भाई कैसे हो। खून की कोई कीमत नहीं रही उनके नजदीक, वहां अल्लाह जुल जलाल के फरमान मोहम्मद मुस्तफा के फरमान की कीमत बनी। किस तरह सहाबी कह रहे हैं, बेटे से कह रहे हैं और बेटा बाप से कह रहा है, बाप क्या कहता है, तुम मेरी तलवार के नीचे आए हो लेकिन मैंने छोड़ दिया। कहा अब्बा अगर तुम मेरी तलवार के नीचे आ जाते ना तो मैं तेरे टुकड़े कर देता, क्योंकि तुम मोहम्मद के दुश्मन हो। छोटी बात है, अल्लाह के रसूल से इजाजत लेते हैं,
کہ اللہ کے رسول مجھے اجازت دیجئے، میرے باپ نے کہا ہے لَيُخْرِجَنَّ الْأَعَزُّ مِنْهَا الْأَذَلُّ، ہم مدینے واپس جائیں گے اور ذلیل لوگوں کو نعوذ باللہ نکال دیں گے، آپ کی طرف اس نے اشارہ کیا اور صحابہ کی طرف، مجھے اجازت دیجئے کہ میں یہ توحہ آپ کو پیش کر اس کی گردن کاٹ کے آپ کے قدموں میں ڈھیر کر دوں. کہا نہیں، میں اس بات کا بھی حکم نہیں دیتا. وہاں عدل کی بات کی ہے، وہاں ماں کو بھی ایک شخص کہتا نظر آتا ہے، ماں کہتی ہے دین کو چھوڑ دو بیٹا ورنہ میں کھانا نہیں کھاؤں گی اور مر جاؤں گی، لوگ تمہیں تانا دیں گے، کہیں گے یہ تو ہے ہی ماں کا قاتل. کہا ماں ایسا نہیں ہو سکتا، دین نہیں چھوڑ سکتا. جب دیکھا کہ ماں کھانا نہیں کھا رہی تو بیٹا اٹھ کے کہتا ہے یا امہ لو ان لک مئت نفس تخرج امامی نفسا نفسا، اگر ایک جان ہے نا، اگر سو جانیں بھی اللہ آپ کو دے دے اور ایک ایک کر کے سو کی سو جانیں نکل جائے میری آنکھوں کے سامنے تو میں یہ تو برداشت کر لوں گا، لیکن اللہ کا بھیجا ہوا دین چھوڑنا برداشت نہیں کر سکتا. عدل یہ حق کا معنی ہے. انسان حقیقی زندگی گزارتا ہی وہ ہے جو عدل کے مطابق بات کرتا ہے، جو عدل کے مطابق کام کرتا ہے، جس کی محبت و نفرت کا معیار عدل ہے. وہ کسی اور ضابطے کو نہیں جانتا، یہ میرا خاندان ہے، یہ میرا دوست ہے، یہ میرا پارٹنر ہے، وہ جانتا ہے کہ یہ میرے ساتھ جنت میں جائے گا، یہ میرے ساتھ اللہ کی عرش کے سائے تلے ہوگا، یہ وہ ہے جو جنت میں الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقین، ساری دوستیاں یہاں ختم ہو جائیں گی، جنت تک جو دوستی جائے گی متقین کی دوستی جائے گی، اس کی بنیاد یہ ہوتی. عدل کا ایک ساتواں معنی قرآن نے بیان کیا ہے، وَهُوَ الَّذِي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِالْحَقِّ وَيَوْمَ يَقُولُ كُن فَيَكُونُ قَوْلُهُ الْحَقُّ وَلَهُ الْمُلْكُ يَوْمَ يُنفَخُ فِي الصُّورِ عَالِمُ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ. اللہ عز و جلال نے زمین و آسمان کو حق کے ساتھ بنایا ہے، کوئی ان کی تکذیب کر سکتا ہے؟ کوئی کہہ سکتا ہے کہ آسمان اور زمین نہیں؟ اللہ عز و جلال نے جو کہہ دیا ہے وہی حق ہے، وہی سچ ہے، اس سے بڑی سچائی کو ہو نہیں سکتا. آج انسان ہے نا، جعلی نیوز کے دور میں بھی لوگ دین سے پھر گئے جب معمولی ایجادات ہوئی. جو ہی معمولی ایجادات کا دائرہ وسیع ہو گیا، دی عقل اللہ نے، صلاحیت دی اللہ نے، لیکن اللہ سے منہ پھیر لیا. اور آج بھی معمولی سے چند اصول بنا کر، یہ اللہ نے عقل دی ہے جس کا تذکرہ 1400 سال پہلے اللہ نے کیا، والخیل والبغال والحمیر لترکبوها وزینہ ویخلق ما لا تعلمون، یہ گھوڑے اور خچر اللہ نے تمہیں عطا کیے ہیں سواری کے لیے بھی اور زینت کے لیے بھی، اور اللہ ایسی چیزیں بھی کل کو بنائیں گے جو آپ کے علم میں نہیں ہیں. آج کیا کچھ بن گیا، ویخلق ما لا تعلمون، اللہ نے وہاں ہی کہہ دیا اللہ بنائیں گے ما لا تعلمون جس کی خبر تمہارے پاس نہیں ہے. اس وقت کے لوگوں کے سامنے تو یہ خبر واقعی نہیں تھی، لیکن آج یہ انسان سمجھ بیٹھا میں نے یہ کیا ہے. اللہ نے یہ سمجھ بھی صحیح سمجھ بنانے کے لیے چھوٹا سا وائرس بھیج دیا، اب بتاؤ کہ دنیا کے معاملات تم چلاتے ہو کہ کوئی اور چلاتا ہے. نہ وہاں ٹیکنالوجی کام آئی، بڑے بڑے دماغ بھی آپس میں جڑ بیٹھے، سمجھ ہی نہیں سکے کہ ہے کیا چیز.
और आज भी नहीं समझ रहे, और अल्लाह के पास समझाने के तरीके बहुत हैं। जब अल्लाह जलाल की जमीन पे अल्लाह की नाफरमानी बढ़ जाए, काफिर तो काफिर है, ये 7.5 अरब में 6 अरब तो ऐसे ही काफिर, बकिया 1.5 अरब में मुसलमान हैं। आज हालत ये है कि मुसलमानों को भी ये बात याद न रही कि पर्दा भी कुछ चीज होती है। ये मोमिन औरत की इज्जत और इस्मत की हिफाजत की बात है। जब औरतों से पर्दा दूर हुआ, अल्लाह ने छोटा सा वायरस भेजा, वो कफारा मर्दों को भी अदा करना पड़ रहा है, मर्द भी अपना चेहरा ढांप के रखते हैं। बड़े तरीके अल्लाह के पास सिखाने के लिए, काश कुछ समझ जाए। लेकिन ये याद रहना चाहिए, अल्लाह जुलजलाल की बात ये सच है। अल्लाह जुलजलाल ही पूरी कायनात का निजाम चलाते हैं। मामूली सा भी फर्क जो है वो ना आज तक जाहिर हुआ है ना हो सकेगा, ना अल्लाह के आसमान में कोई ऐसी दरार आई है, ना अल्लाह के निजाम में कोई ऐसा खलल आया है। किस तरह सच्चाई और अदल के साथ ये निजाम चल रहा है। अल्लाह जलाल क्या फरमाते हैं कि आज अल्लाह जलाल ने आसमान बनाया, जरा गौर से देखो इसकी छत में कोई मसला है। बड़े बड़े आर्किटेक्चर, बड़े बड़े इंजीनियर छत बनाते हैं, चौथे दिन लाइनें आ जाती हैं, पता नहीं क्या हुआ, मुसीबत पड़ जाती है नक्शा बनाने वाले को भी और बिल्डिंग बनाने वाले को भी। अल्लाह जलाल फरमाते हैं यनकलिबु इलैहिल बसर, एक मरतबा देखो नहीं तो फिर एक मरतबा देख लो, जलील हो के नजर तो वापस आ जाएगी, कोई नक्श नजर नहीं आएगा, कोई नक्श नजर नहीं आए। तो हक वो है जो अल्लाह जलाल ने सच बना दिया कुरान की सूरत में, इस निजाम की सूरत में। अल्लाह जलाल इन तमाम किस्म के हक को तस्लीम करने की तौफीक अता फरमाए। हक की बाबत आपने चंद बातें सुनी, हक किन लोगों का मनहज है यह बात भी याद रहनी चाहिए। हक अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम का मनहज था, जो अंबिया की बात को मानेगा उसका मनहज हक है, जो अंबिया की बात को नहीं मानता वो दुनिया जहान के दलाइल के अंबार भी लगा दे तो वो हक नहीं हो सकता। हकीकुन अला अल्ला अकूल अलल्लाह इल्लल्हक قد جئتكم ببينة من ربكم فأرسل معي بني إسرائيل। موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں حقیق علی الا اقول علی اللہ الا الحق، میں چونکہ اللہ کا پیغمبر ہوں، پیغمبر حق کی بولتے ہیں، मैं तुम्हें कह रहा हूं बनी इसराइल को मेरे साथ भेज दो। तुम समझे बैठे हो कि तेरी हुकूमत बहुत है, फिरौन को कह रहे हैं मूसा अलैहिस्सलाम, लेकिन फिरौन को बात समझ नहीं आती। नबी जो कहते हैं वो हक कहते हैं। अल्लाह जलाल के पैगंबर को हुक्म हुआ जो आपके हाथ लगती है इनको लेके निकलो, निकले। वो कितना बड़ा दरिया है समझ नहीं आती आज की टेक्नोलॉजी को, यह बात कि अल्लाह ने सिर्फ हुक्म दिया है कि हाथ में लाठी है इसको मारो। लाठी तो एक है, 12 रास्ते कैसे बन गए, कैसा मल्टी डिमेंशनल ये डंडा है कि मारो। मूसा अलैहिस्सलाम ने एक मर्तबा है, रास्ते 12 बन गए हैं। जितने साथी थे उनको लेके चले और वो कह रहे हैं कुछ तो इन्ना लमुद्रकून, पकड़े ना जाए पीछे से फिरौनी भी आ रहे हैं। फिरौनियों ने देखा कि ये गुजर सकते हैं तो हम क्यों नहीं गुजर सकते, ये रास्ते तुम्हारे लिए तो बने ही नहीं थे, तुम्हारे ऊपर तो खुमार ये था कि हमारे पास ये भी चीज है, हमारे पास ये भी चीज है। ये तो अल्लाह ने उनको दिए है रास्ते जिनके पास था ही नहीं सिवाय अल्लाह के तवक्कुल के। जो ही वही रास्तों पर आए क्या हुआ, अल्लाह ने रहती दुनिया तक पूरी कौम को फिरौन को भी इबरत बना दिया।
فَالْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً۔ اللہ عز و جلال نے اس کی لاش کو اٹھا کے پھینکوایا، دنیا دیکھ رہی ہے یہ تھے وہ فرعون صاحب جو کہتے تھے میں رب ہوں، انا ربکم الاعلی، کہاں گئی اس کی ٹیکنالوجی؟ اللہ حضور جلال کے پیغمبر حق کہتے ہیں، جو اس کے مخالف بات کرتا ہے پوری دنیا اکٹھی ہو جائے وہ حق نہیں ہو سکتا۔ اور انبیاء علیہ السلام کو تو بھیجا ہی اللہ نے حق کا پرچار کرنے کے لیے ہے۔ فَدَعَسَ اللَّهُ النَّبِيِّينَ مُبَشِّرِينَ وَمُنْزِرِينَ وَأَنزَلَ مَعَهُمُ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ۔ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کو بھیجا ہے وہ خوشخبریاں بھی سناتے ہیں، قوم کو جہنم سے بھی ڈراتے ہیں، اور اللہ نے حق ان کے ساتھ بھیجا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی فرماتے ہیں، ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اوصانی خلیلی صلی اللہ علیہ وسلم بخصال من الخیر، لوگو میرے سب سے پیارے دوست محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے وصیت کی تھی۔ کس بات کی وصیت کی؟ صحیح الترغیب کی روایت ہے 2525، سیدنا ابو ذر فرماتے ہیں، اوصانی الا انظر الى من هو فوقی وان انظر الى من هو دونی۔ حق یہ ہے کہ آپ دنیاوی اعتبار سے اپنے سے اوپر والے کو نہ دیکھو، اپنے سے نیچے والے کو دیکھو۔ تمہارا اگر رونا یہ ہے کہ میرے پاس چار جوتیاں کیوں نہیں، ان کو بھی یاد کر لینا جن کے پاس پاؤں نہیں ہیں۔ تمہیں آج اس بات پہ پریشانی اور لڑائی ہے والدین سے کہ میں نے انگوٹھی بنانی ہے چاندی کی، ان کو بھی دیکھو جن کے ہاتھ نہیں ہیں۔ تم اس بات پہ جھگڑتے ہو، میرا سٹیٹس بڑا ہونا چاہیے، مجھے 15 دن ہوٹلنگ کرنی ہے، ان کا بھی تو خیال کبھی کر لو جن کو صبح و شام ایک مرتبہ کھانا نصیب ہوتا ہے۔ حق کی زندگی وہ ہے، اس کا اصول یہ ہے، دنیاوی اعتبار سے نچلے کو دیکھو اور دینی اعتبار سے اپنے اوپر والے کو دیکھو۔ کبھی یہ بھی دیکھا کرو نا کہ میں نے تو کبھی سنتیں نہیں پڑھی اور یہ فلاں ہے جو تہجد کبھی قضا ہی نہیں کرتا، کبھی یہ بھی دیکھا کرو۔ میں نے تو ہمیشہ پیسہ جوڑنے کی بات کی ہے، فلاں جو ہے اس کے ہاتھ تقسیم کر کے تھک جاتے ہیں، مجھے بھی یہ کام کرنا چاہیے۔ خیر میں اوپر کو دیکھا کرو، دنیاوی اعتبار سے نیچے کو دیکھو۔ یہ اللہ کے رسول نے پہلی نصیحت کی تھی ابو ذر رضی اللہ تعالی۔ وَأَوْصَانِي بِحُبِّ الْمَسَاكِينِ وَالدُّنُوِّ مِنْهُمْ، دوسری نصیحت اور وصیت، میرے صحابی میں وصیت کرتا ہوں مسکینوں سے محبت بھی کرنا اور ان کے قریب بھی ہونا۔ آج مسکینوں سے کون محبت کرتا ہے؟ کیوں اللہ کے رسول نے فرما دیا، اللہم احشرنی فی زمرۃ المساکین، اللہم احینی مسکینا وامتنی مسکینا واحشرنی فی زمرۃ المساکین، اللہ مجھے مسکین یعنی مخلص زندگی والا بنا دے، مجھے موت آئے تو اخلاص کی حالت میں اور قیامت کے دن بھی مخلصین کے ساتھ ہی اٹھانا۔ آج مسکینوں کو نہ مخلصین کے قریب کوئی آتا ہے، کہتے ہیں اس کا تو کام ہی کو نہیں ہے، بس بیٹھا نماز پڑھ لی، تہجد پڑھ لی، دنیا تو اس وقت مریخ میں پہنچ گئی ہے، اگلے 10 سال میں وہ شفٹنگ کرنے جا رہے ہیں یو اے ای اور امریکنز اور جاپنیز، کہ ہم یہاں تو بہت مسائل ہیں، یہاں تو بہت قسم کے وائرس آ جاتے ہیں، ہم مریخ میں منتقل ہو رہے ہیں، دنیا چاند پہ پہنچ گئی، ان کے بھی سجدے ہی ختم نہیں ہوئے، یہ وہاں یہاں بھی دھکے کھا رہے ہیں، وہاں بھی دھکے کھائیں گے۔ کامیاب وہی ہے جو آج بھی تہجد پڑھتا ہے اور کل کو بھی اللہ عز الجلال کے سامنے قیامت کے دن سجدہ ریز ہو جائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیسری وصیت فرمائی، وَأَوْصَانِ أَنْ أَصِلَ رَحِمِي وَإِنْ أَدْبَرَتْ، حق والوں کی تیسری نشانی یہ ہے، رشتہ دار چاہے یا نہ چاہے منہ پھیر لیں
میں اچھا سلوک کرنے سے باز نہیں آؤں گا، یہ تیسری وصیت. اور چوتھی وصیت اللہ کے رسول نے فرمائی، وَأَوْصَانِي أَلَّا أَخَافُ فِي اللَّهِ لَوْمَةَ لَائِمٍ، ابو ذر سے کہا، ابو ذر حق بات پیش کرنے میں کسی کا خوف محسوس نہ کرنا، حق بات کہہ دینا. ہاں حق بات کہنے کے کچھ تقاضے ہیں، وہ بھی بیان کرتا ہوں. کیا تقاضا ہے؟ کچھ لوگ حق بات بھی کہتے ہیں فساد کر دیتے ہیں، کیونکہ اصول شریعت کو نہیں سمجھتے. اللہ کے رسول سے بڑھ کے کوئی حق بات کرنے والا نہیں، لیکن آپ کی بات میں اتنا درد ہوتا، اتنا اخلاق ہوتا، اتنی نرمی ہوتی کہ سننے والا یہ سمجھتا کہ شاید دنیا میں اس سے بڑا میرا خیر خواہ کو ہے ہی نہیں. اللہ کے رسول حق بات کہتے تانا نہیں دیتے تھے، اللہ کے رسول حق بات کہتے ہوئے آر نہیں دلاتے تھے، اللہ کے رسول حق بات کہتے ہوئے کسی کی عزت پہ حملہ نہیں کیا کرتے تھے، اللہ کے رسول حق بات کہتے ہوئے اس بات کو سامنے رکھتے کہ یہ کسی طریقے سے اللہ کی طرف آ جائے. مقصد یہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پانچویں بات کہی، وَأَوْصَانِي أَنْ أَقُولَ الْحَقَّ وَإِنْ كَانَ مُرًّا، مجھے اس بات کی وصیت کی کہ حق بولا کرو خواہ وہ کڑوا ہی کیوں نہ ہو. اس بات سے کچھ لوگ نادان یہ سمجھے کہ میں جب تک کڑوا نہیں بولوں گا اس وقت حق نہیں ہوگا. پتہ نہیں کیسے معنی سمجھ نہیں آیا کہ اللہ کے رسول سے بڑھ کے بھی کوئی میٹھی بات تھی اور ان کی زندگی کا کوئی ایک کلمہ بھی حق سے ہٹا ہوا تھا؟ یہ کیسے بات سمجھ آگی کہ جب تک کڑوا نہیں بولوں گا حق نہیں ہوگا؟ یہ تمہاری سمجھ غلط ہے. ہاں کچھ مریض ہوتے ہیں جن کو پریشانی ہوتی ہے، لیکن حق وہ ہے جو محمد مصطفیٰ نے بھی بولا ہے، اللہ نے قرآن میں اتارا ہے، اور جو لذت اللہ نے اس میں رکھی ہے دنیا کی کسی چیز میں وہ لذت نہیں رکھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک وصیت یہ بھی کی، وَأَوْصَانِي أَنْ أُكْسِرَ مِنْ لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ فَإِنَّهَا كَنْزٌ مِّن كُنُوزِ الْجَنَّةِ. یہ راز دیا ہے، انسانی جتنی قوتیں ہیں ان کو بیلنس کرنے کے لیے کنٹرول ورژن جو اللہ کی طرف سے آیا ہے وہ یہ ہے کہ انسان کثرت سے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھے، جس سے انسان کے اندر روحانی طاقت آتی ہے، شیطانی طاقت جو ہے ڈسکارڈ ہو جاتی ہے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں، میرے صحابی، میری نصیحت اور وصیت یہ ہے، کثرت سے لا حول ولا قوت الا باللہ پڑھنا، اللہ کی نگرانی اور حفاظت اور مراقبت میں رہو گے. اور اگلی بات یہ ہے، فإنها كنز من كنوز الجنة، یہ جنت کا خزانہ ہے جو اللہ تمہاری قسمت میں کر دے گا. اللہ عز و جلال اس طرح کی حق بات کو ماننے اور اس طرح کی وصیتوں پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ. الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه، أما بعد، یہ بات بھی یاد رکھنی چاہیے کہ حق سے روح گردانی کون کرتا ہے. قرآن کہتا ہے جس کو ایمان سے اللہ محروم کر دیتے ہیں وہ حق سے منہ پھیر لیتا ہے. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق، گمنڈ کرنے والا، تکبر کرنے والا، غرور کرنے والا کبھی حق پہ نہیں ہوگا. قرآن نے گواہی دے دی ہے، جو لوگ ایمان میں جن کی کمزوری ہوتی ہے وہ حق سے الگ رہتے ہیں. حق کی تڑپ اللہ دیتے ہی ان کو ہیں جن کے اندر تواضع آ جاتی ہے. نہ اللہ کے رسول سے بڑھ کے دنیا میں کوئی آیا نہ آ سکے گا، لیکن فرمایا، انا سید ولد آدم ولا فخر، لوگوں میں پوری کائنات کا سرتاج ہوں لیکن فخر نہیں کرتا، کیونکہ فخر میرے رب کو پسند نہیں. انا قائد المرسلین ولا فخر، انا خاتم النبیین ولا فخر، لوگوں میں پوری کائنات کا لیڈر ہوں انبیاء کا، میں خاتم النبیین ہوں لیکن فخر نہیں کرتا، کیونکہ فخر میرے رب کو پسند نہیں ہے. تو تکبر کرنے والے ہمیشہ حق سے دور رہتے ہیں. دوسری بات،
قرآن و سنت، عدل و انصاف اور حقیقت اور حقانیت اور صداقت سے جدا ہونے والے ہمیشہ حق سے جدا ہوتے ہیں۔ جو بندہ عدل کو پسند نہیں کرتا، جو بندہ قرآن و حدیث کے فیصلے کو پسند نہیں کرتا، یہ کبھی حق والا نہیں ہو سکتا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، وہی لوگ حق سے الگ ہوتے ہیں جن کے مقدر میں ہلاکت لکھی ہوتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے 7283، وَمَثَلُ مَنْ عَصَانِي وَكَذَّبَ بِمَا جِئْتُ بِهِ مِنَ الْحَقِّ، جس شخص نے مجھے جھٹلا دیا، میرے بارے میں زبان کھولی، یہ جس دین کو میں لے کے آیا ہوں اس کو جھٹلا دیا، یہ ان لوگوں کی بات ہے جو ہلاکت کو سینے سے لگانے والے ہیں، جو اللہ اور اس کے رسول کی بات کو جھٹلانے والے ہیں، حق کو چھپانے والے ہیں، یہ لوگ ہمیشہ حق سے محروم رہتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن اترتا ہے اور پانچ راز دیتا ہے، جو میں آج کے اس خطبے میں پانچ پیغام آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہوں گا۔ اگر حق کی زندگی چاہیے تو اس کا پہلا طریقہ یہ ہے، صحیح علم سیکھیے۔ وَلِيَعْلَمَ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِن رَّبِّكَ، جب تک صحیح علم آپ کے پاس نہیں آپ حق کی پہچان ہی نہیں کر سکتے۔ تَبَارَكَ الَّذِي نَزَّلَ الْفُرْقَانَ، حق پہچان اس وقت ہوتی ہے اس کی جب فرقان پڑھو، قرآن پڑھو، یہ حقیقی علم ہے۔ وہ علم جو اللہ کی طرف سے آیا، وہ علم جس سے اللہ کا انسان محبوب بنتا ہے، جس سے اللہ کا تقرب ملتا ہے، جس کے پاس قرآن و حدیث کا علم نہیں کبھی وہ یہ فیصلہ ہی نہیں کر سکتا یہ حق ہے یہ باطل ہے، اس کے اندر یہ صلاحیت ہی نہیں آتی۔ اس لیے اگر حق کی صلاحیت چاہیے، صحیح علم سیکھیے۔ دوسری بات، اگر حق کی زندگی چاہیے تو قرآن مجید سے تعلق چار طریقوں سے استوار کر لیجئے۔ پہلا طریقہ، اس کی کثرت سے تلاوت کیجئے، دل کے روگ ختم ہوں گے، دل چمکے گا، اس میں اللہ جلال حق نازل کریں گے، سکون آئے گا۔ پھر اس کو سمجھیے، سمجھنے کے بعد عمل کیجئے، عمل کرنے کے بعد اس کے پیغامات کو دنیا تک پہنچائیے۔ جب تک یہ چار طریقے ایمان لانے کے بعد کوئی اختیار نہیں کرتا قرآن مجید کے متعلق، اس کی زندگی حق والی نہیں بن سکتی۔ تیسری بات، لوگوں کی خواہشات کو مت مانیے، اللہ کے فیصلوں کو نافذ کرنے کی کوشش کیجئے۔ قرآن کہتا ہے، وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ لتحكم بين الناس وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يدي، اور تیسری جگہ اللہ عز و جلال فرماتے ہیں، ولا تتبع الهوى، لوگوں کی خواہشوں کی پیروی نہ کرنا، لوگ کبھی خوش نہیں ہوں گے، چھوڑ دے ان کی تمناؤں کو پورا کرنا۔ پورا کرنا ہے تو اللہ کے احکامات کو پورا کیجئے، اللہ عز و جلال کی باتوں کو پورا کیجئے۔ جب تک آپ لوگوں کی خواہشات کو چھوڑیں گے نہیں، کبھی حق کی زندگی اپنا نہیں سکتے۔ قرآن مجید میں اللہ عز و جلال فرماتے ہیں، لِكُلِّن جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْحَاجًا، ہم نے شریعت بھی دی ہے، منحاج بھی دیا ہے۔ شریعت قرآن و حدیث ہے، منہاج وہ طریقہ ہے جو اللہ کے رسول کا ہے اور جو اس کے صحابہ کا ہے۔ چوتھا کام، اگر حق کی زندگی گزارنی ہے، صحیح علم، قرآن سے وابستگی، لوگوں کی خواہشوں کو چھوڑ کر اللہ کے اوامر کو ماننے کے بعد صبر کرنا ہے، عزیمت اختیار کیجئے۔ بڑی مشکلات آئیں گی، لیکن ہر مشکل تمہیں جنت کے درجات میں بلند کرتی نظر آئے گی۔ یہ آتی اس لیے مشکلات ہیں، تیرا امتحان لینے کے لیے۔ سونا خالص بنتا ہی اس وقت ہے جب بھٹی میں ڈالا جاتا ہے، الگ ہوتی ہے اگر کھوٹک تو اس وقت جب اس کو آگ میں تپایا جاتا ہے۔ یہ اللہ کے فیصلے ہیں، ٹھیک ہے یوسف کو کنویں میں گرایا گیا،
लेकिन गिराया इसलिए गया था, उसको तख्त पे बिठाना था मेरे रब ने। ठीक है मूसा अलैहिस्सलाम को जाना पड़ा मुल्क छोड़ के, हिजरत करके नंगे पांव भागना पड़ा, लेकिन भागे इसलिए थे कि नबुवत का ताज उनके सर पे सजाना था। ठीक है अल्लाह के रसूल के सामने मुश्किलात आई, लेकिन सैयदुल बशर अल्लाह ने उनको बना दिया, कयामत तक आने वाली इंसानियत के लिए आइडियल बना दिया। अजीमत और सबर ये इंसान को हमेशा हक पे कायम रखता है। कुरान कहता है वजअलनाहुम अइम्मतन यहदून बिअम्रिना लम्मा सबरू। लीडरशिप अल्लाह देते उसको हैं जिसके अंदर दो सलाहियतें हों। पहली सलाहियत बर्दाश्त करना जानता हो, दूसरी सलाहियत उसके अंदर यकीन ऐसा हो मेरा रब मुझे जाया नहीं करेगा। ये दो सलाहियतें जिसके पास आ जाए अल्लाह उसे लीडरशिप अता कर देते हैं, वो कभी गिरता नजर नहीं आता। और यही राज समझाया था यूसुफ अलैहिस्सलाम ने, वो जब तख्त पे बैठ गए वही भाई जो धक्के देने वाले थे कशकोले गदाई लेके आ गए कि खाने पीने को भी कुछ नहीं है। बादशाह सलामत इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन, बंदे आप बड़े नेक लगते हैं तो हमारे पल्ले भी कुछ डाल दो। और मोमिन जो हक वाले होते हैं उसकी शान ये है वो तख्त पे बैठे तो फिर भी मुहसिनीन, वो जेल में हो तो जेल वाले भी यूसुफ को कहते थे इन्ना नराका मिनल मुहसिनीन, बंदे तुम बड़े नेक लगते हो, जेल कैसे आ गए। तो बसा औकात जेल नेकों के लिए आजमाइश भी होती है, जरूरी नहीं कि कोई बुराई हो, बल्कि मांग के जेल ली। قال رب السجن احب الي, अल्लाह जेल जाना पसंद है, तेरी नाफरमानी करना पसंद नहीं है। लेकिन फिर क्या कहा था यूसुफ ने जब उन्होंने कहा कि बंदे बड़े नेक लगते हो, और ये अकेला चोर नहीं है, इसका भाई भी चोर था। यूसुफ को बात याद आ गई, जो हक से हटे होते हैं उनकी जुबान से कोई महफूज नहीं होता। भाइयों ने बचपन में भी देखा कि बाप बड़ा लाड़ प्यार करता यूसुफ पर, तो उस वक्त भी तोहमत लगाई थी कि इसने चोरी की है। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कुछ कहा नहीं है, फासर रहा यूसुफ ही नफसी, दिल में ही रखा, सिर्फ इतनी बार पूछी हल अलिम तुम मा फाल तुम बी यूसुफ, जानते हो तुमने क्या कारगुजारी की थी यूसुफ के साथ। रोंगटे खड़े हो गए, ये क्या हो गया, ये तो हमें ही पता था या रब को पता था। पूछते हैं इन्नकल अंत यूसुफ, और कहीं तुम यूसुफ ही तो नहीं हो। क्यों कहा, बाप कहता था मेरा रब मुझे जाया नहीं करेगा, यकीन था। قال انا يوسف وهذا اخي قد من الله علينا انه من يتق ويصبر فان الله لا يضيع اجر المحسنين। मैं यूसुफ हूं और ये मेरा भाई है बिन्यामीन। और आपको एक बात बताऊं, जो सब्र कर लेता है ना, जो मुत्तकी बन लेता है अल्लाह उसे जाया नहीं करते। जवाब भी दे दिया, आज जरूरत ये है कि मैं और आप कुरान और हदीस का इल्म सीखे अगर हक की जिंदगी चाहिए। मुबारक महीना आने वाला है, अभी से कुरान पढ़ना और याद करना शुरू कीजिए, और समझिए ये नेमत है, मैंने कुछ याद करना है ताकि तहज्जुद में पढ़ने का कोई सामान मुझे मयसर आ जाए। और तीसरी बात, कभी लोगों की बातों के पीछे ना लगो, अपनी जिंदगी गुजारा करो। लोग ये कह रहे हैं, लोग वो कह रहे हैं, तुम ये सोचो तेरा रब क्या कह रहा है, तुमने जवाब उसका कयामत को देना है। मत लोगों के पीछे लगो, अपनी जिंदगी के फैसले कुरान और सुन्नत के मुताबिक करो। और चौथा काम, अपने अंदर कुव्वत पैदा करो, अजीमत आएगी,
برداشت آئے گی تو درجات بلند ہوں گے. کتنا بڑا درجہ, اجر خمسین شہید منکم, میرے صحابہ ایک وقت آنے والا ہے صبر کا زمانہ ہوگا, ایسے حالات ہوں گے جیسے ہاتھ میں آگ کا انگارہ پکڑا ہے, لیکن ایسے دور میں جو دین پہ ڈٹ جائے گا 50 شہیدوں کا اجر اس زندہ کو مل جائے گا. صحابہ پوچھتے ہیں منا و منہم, اللہ کے رسول ہم میں سے اس دور کے 50 شہید؟ فرمایا میرے صحابہ تم میں سے 50 صحابہ شہید ہو جائے, جتنا درجہ ملے گا اتنا میرا رب اس کو درجہ دے گا جو اس فتنوں کے دور میں دین پہ ڈٹ جائے گا. اللہ یہ نصیب میں ہمارے بھی فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.